वेलकम बैक। पंजाब में स्मॉग की बिगड़ती सूरत-ए-हाल, पंजाब हुकूमत की हिकमत अमली तैयार। लाहौर और मुल्तान में हेल्थ इमरजेंसी नाफिज। हेल्प डेस्क और अस्पतालों में स्टाफ की छुट्टियां मनसूख कर दी गईं। स्कूलों की छुट्टियां 24 नवंबर तक बढ़ा दी गईं। निजी और सरकारी स्कूल्स में ऑनलाइन क्लासेस होंगी। सरकारी महकमों में मुलाजिमीन की हाजिरी 50% कर दी गई। 50% मुलाजिमीन वर्क फ्राम होम करेंगे। इतवार तक सूबे में तामीरात पर मुकम्मल पाबंदी। धुंध और स्मॉग की वजह से मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद रहेंगे। पंजाब में स्मॉग और शदीद धुंध, मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स का फ्लाइट ऑपरेशन बुरी तरह मुतासिर है। 5 परवाजें मनसूख कर दी गई। 4 को मुतबादिल एयरपोर्ट्स पर लैंड कराया गया। 55 परवाजें ताखीर का शिकार है। मौसम खराबी से सियालकोट का फ्लाइट ऑपरेशन ज्यादा मुतासिर हुआ। 3 गैर मुल्की परवाजें लैंड ना कर सकीं, उन्हें मुतबादिल एयरपोर्ट्स पर उतारा गया। शारजा से सियालकोट पहुंची परवाज को इस्लामाबाद लैंड कराया गया। सियालकोट से शारजा वापसी की परवाज मनसूख कर दी गई है। लाहौर कराची की 3 परवाजों में 2 से 5 घंटे तक ताखीर है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे, साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि 24 नवंबर के एहतजाज की कॉल पर मैं कुछ नहीं कह सकता। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा, असल मसाइल की तरफ आएं। लोग महंगाई से मर रहे हैं और किसी को परवाह तक नहीं। इस्लामाबाद में एक मुकदमे में कल बरी हुआ। मेरे ऊपर रावलपिंडी में 14 मुकदमात बनाए गए। इस सब में पेश हो रहा हूँ। उम्मीद है कि मैं मुकदमात में सुरखरू होऊंगा। साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि बानी पीटीआई के साथ खड़ा था और खड़ा रहूंगा। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा, मैं जहां खड़ा था वहीं खड़ा हूं। पहले साइफर केस में अडियाला में था, अल्लाह ने सुरखरू किया। अब कोट लखपत जेल में झूठे केसेस में कैद हूँ। शाह महमूद का मजीद कहना था, अवाम से अपील है कि पुरअमन रहें, कानून को हाथ में ना लें। पुरअमन एहतजाज हमारा आईनी और कानूनी हक है। बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी ने कहा है कि मेरी सियासत में एंट्री से मुतालिक प्रोपेगेंडा चल रहा है। सियासत में आने का शौक नहीं, अपने शौहर के लिए फिक्रमंद हूँ। डी चौक तक पहुँचने की सबके पास वीडियो होनी चाहिए। जो भी इन हिदायत पर अमल नहीं करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। बुशरा बीबी ने वजीर आला हाउस पेशावर में पार्टी इजलास से खिताब करते हुए कहा, सियासत में आने का शौक नहीं है, मजबूरी है, इसलिए आपसे बात कर रही हूँ। मुझे बात करने पर मजबूर किया गया। पार्टी इजलास में बुशरा बीबी ने मजीद कहा, मेरी सियासत में एंट्री से मुतालिक प्रोपेगेंडा चल रहा है। ना पहले सियासत की और ना अब कर रही हूँ। बानी पीटीआई का मुकम्मल मौक़िफ़ आपके सामने रख रही हूँ। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवत ने कहा कि बानी पीटीआई इस नजरिए पर कायम है कि मौरूसियत सियासत के लिए जहर है। शेर अफजल मरवत का मजीद कहना था, मेरी ख्वाहिश है कि एहतजाज में किरदार अदा कर सकूं, लेकिन आज मीटिंग में नहीं बुलाया गया। मुझे मालूम हुआ कि मीटिंग में मेरे मुतालिक भी बातचीत हुई। उनका मजीद कहना था, एहतजाज पर उन्होंने दर्जनों पर्चे करने हैं, पकड़ धकड़ भी करनी है। मेरा नहीं ख्याल कि वर्कर बानी पीटीआई के लिए उनकी अहलिया या बहनों के कहने पर निकलेगा। उन्होंने कहा कि पीटीआई के वर्कर्स बानी पीटीआई की कॉल पर ही निकलेंगे। 2 दिन में एहतजाज का लाहे अमल और कमेटी नहीं बनती तो शायद हम भरपूर धरना ना दे पाएं। शेर अफजल मरवत ने कहा कि अली अमीन से एक मुलाकात हुई जिसमें एहतजाज से मुतालिक मुशावरत हुई। केपी से तो लोग आ जाएंगे, लेकिन सवाल ये है कि डी चौक पर कदम कैसे जमाएं। अभी तक इस एहतजाज से मुतालिक अवाम को कोई मोटिवेशनल पैगाम नहीं दिया गया। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ज़ैन कुरैशी ने कहा कि मैं पार्टी के ओहदे से मुस्ताफ़ी हुआ हूँ। रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा, पार्टी ने मुझे शोकॉज नोटिस जारी किया जिसका जवाब भी दिया है। ज़ैन कुरैशी का मजीद कहना था कि मेरा मामला पार्टी के सामने है। मैं अच्छे की उम्मीद रखता हूँ। किसी हुकूमती अहलकार से मुलाकात साबित हो जाए तो सियासत छोड़ दूंगा। पीटीआई के रहनुमा ने कहा, मैंने गुज़िश्ता रोज़ केपी में बुलाए गए इजलास में शिरकत की थी। पार्टी के लोगों से मुलाकात हुई, तमाम चीज़ों पर बात हुई। उनका कहना था कि हम तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि वाहिद मेंबर हूँ जिसको कौमी असम्बली से गिरफ्तार किया गया। मेरा पूरा ख़ानदान मुश्किलात से गुजरा है। और ज़ैन कुरैशी की जानिब से ये सब कहा गया। बलूचिस्तान हुकूमत ने नाकिस कारकर्दगी और फ़राइज़ से गफलत बरतने पर डिप्टी कमिश्नर हरनाई और डिप्टी कमिश्नर ज़ियारत को मुअत्तल कर दिया। ज़राए के मुताबिक चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान शकील कादिर खान ने फ़राइज़ में गफलत बरतने पर डिप्टी कमिश्नर हरनाई, मोहम्मद आरिफ काकड़ और डिप्टी कमिश्नर ज़ियारत लियाकत अली को बेडा एक्ट के तहत मुअत्तल कर दिया।
چیف سیکرٹری نے دونوں افسران کی معطلی کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ واضح رہے کہ ہرنائی اور زیارت میں پچھلے کچھ عرصے سے دہشت گردی سمیت جرائم کے کئی واقعات رونما ہو چکے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے سندھ پبلک سروس کمیشن کے ذریعے 125 اسامیوں پر بھرتیاں روک دیں۔ محکمہ کالج ایجوکیشن میں رولز کے خلاف گریڈ 16 میں بھرتیوں کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ محکمہ کالج اینڈ ایجوکیشن گریڈ 16 کی 50% اسامیوں پر بھرتیاں روک دیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے محکمہ کالج ایجوکیشن کی 125 اسامیاں خالی رکھنے کی ہدایت کی ہے۔ سماعت کے دوران وکیل نے کہا کہ کالج ایجوکیشن کے رولز کے مطابق 50% پروموشن اور 50% کمیشن کے ذریعے بھرتیاں ہوں گی۔ عدالت نے چیف سیکرٹری کالج ایجوکیشن اور دیگر کو نوٹسز جاری کر دیے۔ موسم کے حوالے سے خبر شامل کریں تو گلگت بلتستان میں برف باری کے باعث 2 روز سے پھنسے 16 مسافروں کو ریسکیو کر لیا گیا۔ مسافر اسکردو روانہ ہونے کے بعد دیوسائی کے میدان میں 2.5 فٹ کی برف میں پھنس گئے تھے۔ مسافروں کے پھنسنے کی اطلاع ملتے ہی اسکردو اور گلتری سے پاک فوج کے جوانوں سمیت پولیس اور ریسکیو کے اہلکار دیوسائی روانہ ہوئے۔ پاک آرمی اور ریسکیو اہلکاروں نے برف باری میں مسافروں کو ریسکیو کیا۔ پاک فوج کے 2 ہیلی کاپٹرز نے بھی ریسکیو آپریشن میں حصہ لیا۔ پولیس حکام کے مطابق حکومت کی جانب سے دیوسائی کی گزرگاہوں پر گاڑی اور پیدل سفر پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ اٹک میں کار سمگلرز کی فائرنگ سے 2 ایکسائز اہلکار زخمی ہو گئے۔ فائرنگ کے بعد ملزمان موقع سے فرار ہو گئے۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ایکسائز سب انسپکٹر ندیم خان نے بتایا کہ ملزمان اسلام آباد سے سوات غیر ملکی گاڑیاں سمگل کر رہے تھے۔ 3 گاڑیوں کو روکنے کی کوشش پر ملزمان نے فائرنگ کر دی۔ ایکسائز حکام کا کہنا ہے فائرنگ سے 2 اہلکار کریم اللہ اور ثاقب اللہ زخمی ہوئے جبکہ ملزمان فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ لاہور ایئرپورٹ پر دبئی کے مسافر کے قبضے سے 2.5 کلو گرام آئس ہیروئن برآمد کر لی گئی۔ ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کے عملے نے لاہور کے علامہ اقبال ایئرپورٹ پر کارروائی کرتے ہوئے دبئی جانے کے لیے پہنچے مسافر کے سامان سے 2.5 کلو گرام سے زائد آئس ہیروئن برآمد کی ہے۔ ASF حکام کے مطابق مسافر خالد خان دبئی کی فلائٹ پر سفر کر رہے تھے۔ علامہ اقبال ایئرپورٹ پہنچے تھے۔ ASF کے ماہر عملے نے سامان کی چیکنگ کے دوران بیگ کو مشکوک قرار دیا اور تفصیلی تلاشی کے دوران بیگ سے 2.5 کلو گرام آئس ہیروئن برآمد کر لی گئی۔ اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی۔ ملزم کو ابتدائی تفتیش کے بعد مزید قانونی کارروائی کے لیے برآمد شدہ منشیات کے ساتھ ANF حکام کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ دفاعی نمائش آئیڈیاز کے 12ویں ایڈیشن کے لیے 55 ممالک کے 330 سے زائد وفود کو مدعو کیا گیا ہے۔ ایکسپو سینٹر کراچی میں ہونے والی 4 روزہ نمائش کے حوالے سے ڈائریکٹر کوارڈینیشن ڈپو بریگیڈیئر علی عادل اور ڈائریکٹر میڈیا ڈپو کموڈور اعتزاز خالد نے میڈیا کو بریفنگ دی۔ اس موقع پر کموڈور اعتزاز خالد نے کہا پاکستان میں دفاعی مصنوعات تیار کی جا رہی ہیں۔ ملک میں تیار کی گئی دفاعی مصنوعات نمائش میں پیش کی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ 55 ممالک کے 330 سے زائد وفود آئیڈیاز 2024 میں مدعو کیے گئے۔ وزیر اعظم دفاعی نمائش کی افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی ہوں گے۔ بھارت کے شہر جھانسی میں اسپتال کے ICU میں آگ لگنے سے 10 نومولود سمیت 16 بچے جان کی بازی ہار گئے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق واقعہ جھانسی کے لکشمی بائی میڈیکل کالج اسپتال میں پیش آیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ آتش زدگی آکسیجن کنٹینر روم میں شارٹ سرکٹ سے ہوئی۔ ICU میں 54 بچے موجود تھے۔ ریسکیو اہلکاروں نے 44 بچوں کو زندہ بچا لیا۔ مقامی میڈیا کے مطابق کئی نومولود بچوں کو زخم بھی آئے۔ حکام نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے لواحقین کے لیے 2 لاکھ روپے امداد کا اعلان کیا گیا ہے۔ نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کابینہ ارکان کے ناموں کے اعلان کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیرولین کلیویٹ کو وائٹ ہاؤس کی ترجمان نامزد کر دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے نامزد کردہ کیرولین اب تک وائٹ ہاؤس کی کم عمر ترین ترجمان ہوں گی۔ کیرولین وائٹ ہاؤس میں ڈونلڈ ٹرمپ کے روزمرہ امور سے متعلق میڈیا کو آگاہ کریں گی۔ دوسری جانب امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ذاتی وکلاء کو محکمہ انصاف میں اعلیٰ عہدوں پر تعینات کرنے کا بھی ارادہ کر لیا ہے۔ ٹرمپ کے یہ وکلاء ان کی کرمنل ڈیفنس ٹیم کا حصہ رہے ہیں۔ نومنتخب صدر نے یہ اقدام کیا تو اس سے محکمہ انصاف سیاست کی نظر ہونے کا خدشہ ہے۔
کھیلوں کی دنیا سے خبر ہے، بھارت نے چوتھے ٹی20 میچ میں جنوبی افریقہ کو شکست دے کر سیریز اپنے نام کر لی۔ جوہانسبرگ میں کھیلے گئے چوتھے ٹی20 میچ میں بھارت نے جنوبی افریقہ کو 133 رن سے شکست دی۔ بھارت نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 1 وکٹ کے نقصان پر 283 رن سکور کیے۔ بھارت کے تلک ورما نے 47 گیندوں پر 120 رنز کی ناقابل شکست اننگ کھیلی۔ تلک ورما کی اننگ میں 10 چھکے اور 9 چوکے شامل تھے اور سنجو سیمسن 109 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ انہوں نے 9 چھکے اور 6 چوکے لگائے۔ 284 رنز کے تعاقب میں جنوبی افریقہ ٹیم 148 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئی۔ جنوبی افریقہ کی جانب سے ٹرسٹن سٹیپس 43 اور ڈیوڈ ملر 36 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔